बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। तारीफ़ ही उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। दोस्तों, सबसे पहले आज की अहम खबरें और चंद अहम सवालात। इमरान खान ने बेटों की पाकिस्तान आमद के हवाले से क्या अहम ऐलान किया, इसकी तफसील व्यूअर्स मैं आपके सामने रखूंगा। और पार्टी को डिस्टेबलाइज कौन करना चाहता है, इमरान खान का केस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में सिर्फ 30 सेकंड के लिए लगता है और क्या हुआ। और फिर उमर अयूब ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को खत लिखा। इससे पहले भी कई खत लिखे गए, लेकिन इन खतूत का कोई असर पाकिस्तान में इन कैंगरू कोर्ट्स के ऊपर नहीं पड़ रहा। इसका भी एक जायजा रखेंगे आपके सामने। और फिर इमरान खान का मुकाबला इसहाक डार से, और क्या जवाब दिया इमरान खान ने इसहाक डार को, ये भी आपको बताएंगे। और व्यूअर्स, नवाज शरीफ साहब ने हाथ क्यों जोड़े और घर के भेती ने किस तरह से ये राज जो है वो दुनिया के सामने रखा। और फिर काशिफ अब्बासी साहब के घर पर एक इंतहाई आम बैठक हुई है। कमर ज़बान कायरा क्यों नीचे सर करके फ़ोन देखते रहे, और फिर मौलाना तारिक जमील साहब ने कड़ाके किसके निकाले, ये भी आपको बताएंगे। और ज़ायरीन पर पाबंदी, बलूचिस्तान में हम लोगों को सिक्योरिटी नहीं दे सकते। वो जो कहते थे कि एसएचओ की मार है, आज अरबों रुपया जो इन्वेस्ट हुआ और मुख्तलिफ टूर ऑपरेटर्स को दिया गया, बुकिंग हो गई। ज़ायरीन को ईरान और इराक क्यों सिक्योरिटी नहीं मुहैया की जा रही, ये भी आपको बताएंगे। और इस पर क्या होने जा रहा है पूरे मुल्क के अंदर। और फिर 300 अरब का नया स्कैंडल, और इस स्कैंडल का रूहे रवा कौन है। और फिर भारतीय लोकसभा में ड्रामा, राहुल गांधी ने क्या कहा और मोदी मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहा। और मोदी ने सदर ट्रंप के हवाले से क्या बयान जारी किया, ये भी आपको बताएंगे। लेकिन जो सबसे अहम खबर है, खान साहब से कल मुलाकात का दिन था और पाकिस्तान की मीडिया ने इसे रिपोर्ट भी किया, लेकिन इमरान खान की गुफ्तगू को पाकिस्तान के मीडिया पर पिछले कई महीनों से रिपोर्ट नहीं किया जा रहा। जब आपके मतलब की कोई स्टेटमेंट आती है या फिर इमरान खान से मतलब का सवाल पूछा जाता है, तो फिर मतलब का जवाब हासिल करने के लिए मतलब की खबरें भी लगती हैं। और पिछले कुछ दिनों से इमरान खान के बेटों के हवाले से पाकिस्तान की हुकूमत सियासत कर रही है, एक गंदी सियासत, एक मकरू सियासत कर रही है। बाप से बच्चों की मुलाकातों को भी एक सियासी रंग दिया गया। आओगे तो गिरफ्तार करेंगे, पाकिस्तान आओगे तो बचकर आना, ये धमकियां बच्चों को मिलती हैं। ये सवाल अब खान साहब के सामने रखा गया और कहा गया कि बेटे दोनों पाकिस्तान आ रहे हैं तो क्या वो कोई तहरीक लीड करेंगे। तो इस पर इमरान खान का क्या जवाब था, गौर कीजिएगा। खान साहब कहते हैं कि बाप ही काफ़ी है। जब ये सवाल इमरान खान के सामने रखा गया तो उनका जवाब था कि लीड करने कोई नहीं आ रहा, इन तमाम लुटेरों, माफियाज और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के लिए इनका बाप ही काफ़ी है। इसका मतलब निकाला गया कि इमरान खान ने बेटों को पाकिस्तान आने से रोक दिया, चैनल्स को टिकट्स भेजे गए और फिर खबरनामे में हेडलाइंस भी लगी। और खबर क्या थी कि इमरान खान ने बेटों को पाकिस्तान आने से रोक दिया। और फिर इसका एक और एंगल भी, साले जफ़र जैसे लोगों ने क्या कहा कि इनके ख़ानदान के आपस में इख्तलाफात थे, भावच को ये पसंद नहीं करते थे। इससे पहले भी अलीमा खान के ऊपर इस तरह से गंद उछाला गया। ख़ानदान के अंदर जो इख्तलाफात थे, जिनकी कोई हैसियत नहीं, जिनका कोई वजूद नहीं था, इन्हें पाकिस्तान की अवाम के सामने एक नैरेटिव के तौर पर पेश किया जाता है कि इनकी जान को ख़तरा है, ये पाकिस्तान नहीं आएंगे, और अगर आए तो ख़ानदान के लोगों को पसंद नहीं है। और फिर इसके साथ साथ एक और चीज़ भी हुई, पार्टी के अंदर एक कंट्रोवर्सी क्रिएट करने की कोशिश की गई कि लोगों को इमरान खान के बेटों का पाकिस्तान आना यानी तहरीक के अंदर पसंद नहीं, इसलिए कि हमारे ऊपर सवाल होंगे, और अगर बच्चे पाकिस्तान आए और हमने लीड ना किया और बच्चों ने लीड किया तो फिर हमारी क्या हैसियत रहेगी। अच्छा चले, ये तो बात दुरुस्त थी। पार्टी के अंदर ये इस तरह की बातें ज़रूर हुई, क्योंकि लोगों को अपनी बका की जंग जो लड़ रहे हैं वो हारते हुए जब आपको अपनी जंग नज़र आती है तो फिर आप इसी किस्म के बयान देते हैं। और ये सारे रॉन्ग नंबर्स थे कि अगर बच्चे आ गए तो भाई ने फिर सानू किन्हें पूछना है, कौम बच्चों के पीछे लीड करेगी। और अगर ये मौका मिल गया तो लिहाजा इसको कंट्रोवर्शियल बनाया जाए। और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर भी लोगों ने जानबूझकर इस कंट्रोवर्सी को
बढ़ावा देने के लिए अपना गंदा किरदार अदा किया। फिर भी उसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एक वजाहत आई कि इमरान खान साहब के बच्चे पाकिस्तान आएंगे, किसी को भी इसमें कोई शक नहीं होना चाहिए। अभी तक इसके हवाले से फ़कत तारीख का तयन होना बाकी है। और साथ में सबको याद रहे कि जब उन्होंने इसका फैसला किया था तो उन्होंने अपने वालिद से वाज़े कहा था कि हम आपसे इजाज़त नहीं ले रहे बल्कि आपको इतला दे रहे हैं। सो ये जो प्रोपेगेंडा है इनसे परहेज़ किया जाए क्योंकि इसका कोई फ़ायदा नहीं। अलीमा खान का जी बयान ये भी मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। इमरान खान ने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा में तहरीक इंसाफ को डिस्टेबलाइज़ करने की कोशिश है, उनकी हुकूमत को डिस्टेबलाइज़ करने की कोशिश है। इस हुकूमत को जो लोग चाहते हैं डिस्टेबलाइज़ किया जाए, ऐसा नहीं होगा। मैं आज सबको दावत दे रहा हूँ कि आप सब ने आना है, फैमिलीज़ ने आना है, बच्चों ने, बुज़ुर्गों ने और ख़ास तौर पर मेरे नौजवानों ने अपनी हकीकी आज़ादी के लिए निकलना है, अपने हक़ के लिए, इंसानियत के लिए, मुल्क में रूल ऑफ़ लॉ के लिए खड़े हों। अगर आप इस तहरीक में हिस्सा नहीं लेते तो आप भी मुल्क को उतना ही नुकसान पहुँचा रहे हैं जितना उन्होंने पहुँचाया। ये तहरीक उस वक्त तक जारी रहेगी जब तक मुल्क आज़ाद, रूल ऑफ़ लॉ इस मुल्क के अंदर नहीं होता। देखें, कल भी किसी दोस्त ने और आज काफ़ी कमेंट्स किए हुए हैं, आप जाकर मेरी जो पिछली वीडियोस पे देख सकते हैं कि अगर प्लान बता दिया गया तो फिर वो तैयारी करते हैं। लेकिन जब लोगों की मोबिलाइजेशन का मामला हो, ये कोई 1, 4, 5, 7, 8 घरों ने तो इकट्ठे होकर नहीं आना कि वो अपना प्लान नहीं बताएंगे और किस दिन हम क्या करने जा रहे हैं। देखें, जब आप लोगों को मोबिलाइजेशन की और जब ये पैगामात आते हैं कि बच्चे निकलें, फैमिलीज़ निकलें, तारीख पता होनी चाहिए। तारीख बता दी, अब प्लान क्या है ये भी पता होना चाहिए। आपने अपने अपने इलाकों में एहतजाज करना है, आपने अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी में एहतजाज करना है, आपने स्याह झंडा लहरा कर एहतजाज करना है, आपने एहतजाज कैसे करना है, ये वो सवाल है जो पाकिस्तान की आवाम और तहरीक इंसाफ के वोटर सपोर्टर के सामने रखना ज़रूरी था। अब इसके ऊपर अमल कैसे किया जाएगा ये अलग मामला था, लेकिन प्लान आवाम को मिलना चाहिए। ये तहरीक कैसे चलेगी 5 अगस्त, नहीं तो फिर वही होगा ना जो सलमान अकरम राजा ने कहा कि भाईजान तुसी पंजाब च आप सदर हैं, आप जाने, आपका काम जाने, हमसे ना पूछें कि प्लान क्या है। केपी वाले ने कहा कि जनाब मैं तो अकेला ही, जब सेनेट की टिकट की बात आएगी अफरीदी के लिए तो 500 गाड़ियों में काफिला जा सकता है, लेकिन इमरान खान के लिए 5 गाड़ियां भी तुम नहीं निकाल सकते। डूब के मर जाने का मकाम था केपी हुकूमत के करता धरतों का। और बाकी सूबों में हमने इसी तरह देखा। देखें, जब तक यूनिफाइड प्लान नहीं आएगा, जब तक सलमान अकरम राजा ऑनरशिप नहीं लेगा और वो ये कहेगा कि मैं एहतजाज मटीरियल नहीं हूँ, तो फिर तहरीक कैसे चलेगी। जब लोगों के बयानात ऐसे हों तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो वर्कर है ना, वो सोचता है कि मैंने चलना किसकी तरफ है, किसके पीछे चलना है, कौन मुझे लीड करेगा। 26 नवंबर को सर क्या हुआ, अगर लोग मैदान में खड़े रहते, गोलियां चल रही थी, अगर लोग खड़े रहते लोगों के साथ, तो फिर ये जो शहीद हो गए, इनको जिस तरह से बेरहमी के साथ शहीद किया गया और लोग अगर पीछे ना हटते तो ये हुकूमत टिकनी नहीं थी। लेकिन लोग वहाँ से गायब हो गए, चले गए। इससे पहले भी सर यही हुआ और गोलियां चल रही थी। इसका किसी के पास कोई हल नहीं यकीनन, लेकिन ये एक पूरी एक सीक्वेंस है, एक पूरी तारीख है अली अमीन गंडापुर की धोखा देने की, जिसकी वजह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये नातलाफ़ी नुकसान जो है पहुंचा है। अब सर उन्होंने बहुत सारी चीज़ों पर कब्जा कर लिया। मिसाल के तौर पर तहरीक इंसाफ की वो पोजीशन अब केपी के अंदर नहीं है जो होनी चाहिए थी मखसूस नशिस्तों के बाद। दूसरी चीज़, उन्होंने ये जो फ्रंटियर कांस्टेबलरी है इसे भी पूरे मुल्क के अंदर एक अपनी बी टीम बनाकर और प्राइवेट फोर्स के तौर पर इसे इख्तियारात दे दिए, वो भी अब इस्तेमाल करेंगे। और फिर आपको इजाज़त लेने की ज़रूरत नहीं है, ऑपरेशन वहाँ पे हो रहा है आपके पास, यानी हर गुजरते दिन के साथ आपने अपने तमाम ऑप्शंस को कर्टेल कर दिया और उसमें अली अमीन गंडापुर का ही सिर्फ हाथ है। बाकी लोग तो इस्टेब्लिशमेंट के प्यादों का काम करते हैं, पैगाम रसानी का काम करते हैं। अब जो खान साहब ये बात कर रहे हैं ना कि लोग आए, तो ये प्लान तहरीक इंसाफ के वर्कर को पता चलना चाहिए था, आवाम को पता चलना चाहिए। अगर ये इमरान खान का पैगाम है तो फिर ये आवाम तक भी पैगाम और इसकी हिकमत अमली ज़रूर उन तक पहुँचनी चाहिए। अब ये नईम हैदर पंजोता साहब ने जो बात कही, ये भी मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। अपने हक़ के लिए खड़े हों, इंसानियत के लिए, मुल्क में रूल ऑफ़ लॉ के लिए खड़े हों। अगर आप इस तहरीक का हिस्सा नहीं लेते तो आप भी मुल्क को उतना ही नुकसान पहुँचा रहे हैं। और इस वक्त हैशटैग बाप ही काफ़ी है, ये पाकिस्तान के सोशल मीडिया दुनिया भर में इस वक्त ये ट्रेंड कर रहा है। फिर इमरान खान का केस 30 सेकंड के लिए सुना गया, ये भी ज़रा गौर से खबर सुनिएगा। तारीख में इतनी छोटी समात हमने कभी होते हुए नहीं देखी। 9 मई के मुकदमात के अंदर खान साहब की लाहौर हाई कोर्ट से जमानतें, वो केस जो है मुस्तरद होता है और ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पहुंच गया, जहां पर खान साहब ने अपने वकला के ज़रिए ये मौक़िफ़ अपनाया कि जो भी केस के मेरिट्स थे
اور وہاں پہ موقع پر موجود نہیں تھے, وہ اداروں کی تحویل میں تھے. تو 9 مئی کا یہ پلان یا ان کے کہنے پر یہ کس طرح جو ان کے کھاتے میں ڈالا جا رہا ہے, یہ صرف ناانصافی ہے, یہ ظلم ہے, لہٰذا سپریم کورٹ آف پاکستان انٹروین کرے. لیکن 30 سیکنڈ کے لیے کیس لگتا ہے, 12 اگست کی تاریخ دے دی جاتی ہے اور اس کے درمیان کوئی ٹائم نہیں ہے. اب دیکھیں یہ کیسے ممکن ہے کہ یحییٰ افریدی کو یہ معلوم نہ ہو کہ جناب سلمان صفدر صاحب جو ہیں وہ ملک کے اندر نہیں, ان کو بتایا گیا. اور پھر جو کیس وہاں پہ لگا, یہ صرف انہوں نے ایک امپریشن کریٹ کرنا تھا کہ جناب ہم بھی پاکستان کے اندر رول آف لاء کے لیے کوششیں کر رہے ہیں, چاہے قیدی نمبر 804 ہو یا پاکستان میں عام قیدی, سب کے لیے انصاف آپ کو ایک طرح کا ہی سپریم کورٹ آف پاکستان سے ملتا ہوا نظر آئے گا. میں آپ کو یہ بھی خبر دے دوں, کیونکہ چیف جسٹس کی بات ہو رہی ہے, عمر ایوب نے چیف جسٹس کو خط لکھا اور 9 مئی کے مقدمات انصاف کی بجائے سیاسی انتقام کا شکار ہو چکے. عدالتی کارروائیاں بدنیت, جلد بازی, دباؤ کے تحت کی جا رہی ہیں, ملک میں آئین اور عالمی قوانین پامال ہیں. جھوٹے مقدمات, زبردستی, اطراف اور سیاسی انتقام کی فضا عدلیہ کی ساکھ کو تباہ کر رہی. تباہ نہیں کر رہی بھائی جان, آپ گلائڈ کریں ہوا میں جا کر, اور جن ہوا میں آپ اڑ رہے ہیں نا وہاں پہ شاید آپ کو یہ معلوم بھی نہیں ہے. آپ کہتے ہیں کہ ساکھ کو تباہ, ساکھ ہے کون سی جو تباہ ہونی تھی؟ کینگرو کورٹس کے ججز یہ فیصلے دے رہے ہیں. پھر جو کچھ خط میں یہ بھی انہوں نے لکھا کہ ڈپٹی اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی موئن ریاض قریشی نے چیف جسٹس آف پاکستان کے نام خط لکھا ہے, جس میں 9 مئی کے مقدمات کے شفاف ٹرائل کا مطالبہ کیا گیا. خط میں کہا گیا کہ انسداد دہشت گردی کی عدالتیں ان مقدمات میں غیر معمولی سرگرمیوں کا مظاہرہ کر رہی ہیں اور صبح سے رات دیر تک سماعتیں جاری رکھتی ہیں, جس سے شفاف ٹرائل کا اصول متاثر ہوتا ہے. ان مقدمات کے ذریعے پی ٹی آئی کے کارکنوں اور حامیوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے, جو سیاسی انتقام کے زمرے میں آتا ہے. تو اس سے پہلے خان صاحب نے کتنے خطوط لکھے, ڈبل شفٹیں لگ رہی ہیں رات دن. یہ جو انصاف کی مشینیں آپ نے پاکستان کے اندر کینگرو کورٹس سے امپورٹ کر کے, ایک پاکستان میں کینگرو کورٹس بنانا ریپبلک سے آپ نے ان کو امپورٹ کیا اور پاکستان میں کینگرو کورٹس لگا دی. کیا کر رہی ہیں؟ 26ویں ترمیم کے بعد تو یہ عدالتیں کینگرو کورٹس بن چکی ہیں, اور ان عدالتوں سے جہاں پہ عمران خان کی کیس کو صرف 30 سیکنڈ کے لیے لگایا جاتا ہے, آپ امیجن کر سکتے ہیں کہ اس خط کا جواب یحییٰ افریدی آپ کو دے گا؟ کبھی بھی نہیں دے گا. جس ملک کے اندر عمران خان کے کیسز کو لگایا نہیں جا رہا اور مہینوں تاریخ دے دی جاتی ہے, 7 ماہ میں پہلی دفعہ یہ کیس لگتا ہے صرف 30 سیکنڈ کے لیے, وہاں پر کیا کسی خط کا جواب آئے گا؟ اور کیا کوئی خط بائنڈنگ ہوتا ہے؟ یہ صرف سیاسی طور پر زندہ رہنے کے لیے, جیسا یحییٰ افریدی زندہ رہنے کی کوششیں کر رہے ہیں نا, انصاف کے تقاضے پورے کریں گے اور ہم نے حلف لیا ہے وغیرہ وغیرہ, یہ جو گردان آپ کو سناتے ہیں, اسی طرح عمر ایوب صاحب بھی. یہ صرف خط لکھ کر ایک فارمیلٹی پوری کی گئی ہے, اس سے زیادہ اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے. میں ویورز آپ کو یہ خبر بھی دے دوں کہ خان صاحب نے اسحاق ڈار کی باتوں کا ماضی میں کیا جواب دیا, اور اسحاق ڈار نے امریکہ میں بیٹھ کر, اب یہ دوبارہ سے جی ویڈیو وائرل ہو رہی ہے جس میں اسحاق ڈار نے کیا کہا اور وہ 9 مئی کے معاملات کو کس طرح جسٹیفائی امریکہ میں بیٹھ کے کر رہا تھا یہ شخص, اور پاکستان کے اندر عمران خان نے کیا کہا. ڈار صاحب نے جو باتیں کہی وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں کہ 9 مئی کو کیا ہوا. بدقسمتی سے میرے جیسا شخص کچھ بھی نہیں کر سکتا. قانون کا مناسب عمل ہونا چاہیے جو جاری ہے, ہمیں کسی چیز کی تنقید نہیں کرنی چاہیے. اگر آپ مقبول سیاسی لیڈر ہیں تو یہ آپ کو اجازت نہیں دیتا کہ ہتھیار اٹھانے کے لیے, عوام کو اکسانے کے لیے اور اس سیکیورٹی تنصیب پر حملہ کرنے کے لیے. اچھا یہ کیا کون رہا ہے؟ وہ شخص جن کے لیڈر نے سپریم کورٹ پاکستان پر حملہ کیا, لاٹھیاں, پتھراؤ, اور آپ داخل ہو گئے, ججوں کو کرسیوں سے جس طرح اتارا گیا. تو سر یہ بھی تاریخ کا حصہ ہے. وہ شخصیت جا کر کہتی ہے کہ جناب کسی کو قانون ہاتھ میں نہیں لینا چاہیے. اب اس پہ خان صاحب کا جواب کیا تھا, یہ بڑا امپورٹنٹ ہے, سنیں سر. اب خان صاحب نے اس کا جواب کیا دیا کہ میں لاہور میں بڑا ہوا, ہمارے گھر سے تقریباً 2 سے 3 میل کے فاصلے پر کور کمانڈر ہاؤس, ہم جانتے ہیں کہ وہاں کتنی سیکیورٹی ہے, کیسے مظاہرے ہوتے ہیں, سب کچھ جلنے کی اجازت آپ دیتے ہیں. 2 گھنٹے کا سفر ہے پیدل لبرٹی چوک سے, لیکن لوگوں کو اجازت مل گئی. راستے میں پولیس کیوں نہیں تھی؟ یہ تمام سوالات جو ہیں پوچھے گئے. اب دیکھیں نا, میں آپ کو اس کی ایک اور ایگزامپل دیتا ہوں. منصورہ جی کل سے خبر آ رہی ہے کہ اسے انہوں نے گھراؤ کیا ہوا ہے. وہ کہتے ہیں جی کہ خبردار آپ اسلام آباد گئے. آپ کو معلوم تھا نا کہ احتجاج شروع ہو رہا ہے اور وہ جا رہے ہیں. اب لبرٹی چوک کے اندر بھی جب لوگ کھڑے تھے تو ان کو روکا کیوں نہیں کیا کہ آپ نے تنصیبات کی طرف نہیں جانا, اور راستے میں پولیس کیوں نہیں تھی؟ تو یہ وہ کہتے ہیں جی کہ ان کا جو موقف ہے, اور میجورٹی پاکستان, آپ لوگ بھی اس پہ کمنٹ کر سکتے ہیں کہ راستے میں رکاوٹیں کیوں نہیں تھی, لوگوں کو روکنے کے لیے پولیس پہنچتی کیوں نہیں ہے. جگہ جگہ CCTV فوٹیج اور سیف سٹی کیمراز لگے ہیں. یار کسی ایک کی فوٹیج تو ہوتی,
اب تو خیر وہ بہت ساری فوٹیج جس میں یاسمین راشد صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ ہم یہاں پہ انتشار پھیلانے نہیں آئے, ہمارا احتجاج کرنا حق ہے, کوئی اندر نہ جائے, شر پسند عناصر اندر گئے, ان کا ہمارے سے کوئی تعلق نہیں ہے. پھر ایک اور کلپ بھی جس میں آفتاب اقبال جو ہیں وہ کھڑے ہیں اور پیچھے سے جو اعلانات جو یاسمین راشد صاحبہ کر رہی تھی ان کا انہوں نے حوالہ دیا, اور یہ ویڈیوز موجود ہیں, لیکن ان کو 10 سال سزا سنا دی گئی. اگر وہ پریس کانفرنس کرتی تو شاید ان کو سزا نہ دی جاتی, لیکن یہ سب کچھ پاکستان کے اندر ہوا. سب سے جو ویورز اہم چیز ہے کہ سی سی ٹی وی فوٹیج کیوں غائب کی گئی, اور ابھی تک اس سی سی ٹی وی فوٹیج کو کیوں منظر عام پر نہیں لایا جاتا. جس دن سی سی ٹی وی فوٹیج آ گئی نا تو یہ سارا ڈراپ سین ہو جائے گا. لیکن اوبیسلی اس کے اندر ایک جو ان کی طرف سے پلاننگ ہے وہ یہی ہے کہ اگر وہ اب وہ سوال اس میں یہ اٹھایا جاتا ہے کہ جب یہ 2 گھنٹے پہلے احتجاج شروع ہوا اس وقت سے لے کر جب یہ اپنے عروج پر احتجاج پہنچتا ہے, جب لوگ وہاں پر پہنچ گئے کور کمانڈر ہاؤس کے باہر, تو جو احتجاج کر رہے تھے ان کی یہ پوری وداؤٹ کٹ فوٹیج دکھائی جائے, اور پھر یہ بھی بتایا جائے کہ وہاں سے جو سیکیورٹی فورسز ہیں وہ کیسے ہٹی, کس کے کہنے پر ہٹی. وہ فوٹیج میں آ جائے گا نا کہ لوگ ہٹ رہے ہیں, پیچھے ہٹ رہے ہیں, کسی کو تو فون آیا ہوگا, کسی نے تو آگے کہا ہوگا کہ یار ہٹ جاؤ. تو وہ آپ کو نا جو فوٹیج دکھائی جاتی ہے وہ ایڈیٹڈ فوٹیج ہے, اندر جانے کی کچھ لوگ نقاب پوش آپ کو نظر آ رہے ہیں, لیکن ان بٹوین 2-2.5 گھنٹے کیا کچھ ہوتا رہا, وہ فوٹیج جو ہے وہ غائب کر دی گئی, اور یہی سوال جو ہے وہ اٹھایا جا رہا ہے. اب سے آپ کو یہ بھی میں خبر دے دوں کہ نواز شریف صاحب نے ہاتھ جوڑ لی. محمد زبیر صاحب بہت زیادہ ووکل ہیں جی, اینڈ ہی از پلاننگ ٹو کم ٹو جوائن پاکستان تحریک انصاف, بٹ ہی از ویٹنگ فار دا رائٹ موومنٹ. محمد زبیر نے اس حوالے سے کچھ باتیں کہی. وہ یہ کہتے ہیں کہ نواز شریف جیل میں بند تھے تو ایم این ایس کے آگے ہاتھ جوڑتے تھے کہ 100 بندے تو لاؤ, پورے پاکستان سے 150 بندے نہیں اکٹھے ہوتے تھے. تو یہ حالات تھے. اس سے پہلے شہباز شریف صاحب, خواجہ آصف نے بھی باتیں کہی کہ لوگ باہر نہیں نکلے, نواز شریف کے لیے لوگ باہر کیوں نہیں نکلے. آپ کو یاد ہوگا کہ خواجہ آصف بھی اسی قسم کی باتیں کرتے رہے, اور پارٹی کو آج آپ احتجاج کی کال دیں. نواز شریف آج آپ کی حکومت ہے نا, چلیں یہ چیلنج آپ کو پاکستان کی عوام کی طرف سے آج یہ چیلنج قبول کر لیں. آج نواز شریف احتجاج کی کال دیں اور آپ کو لگ پتہ جائے گا, چلیں احتجاج نہیں, کم از کم اپنے کسی ریلی کا اعلان کر دیں, لگ پتہ جائے گا کہ کتنے لوگ آپ کے ساتھ نکلتے ہیں. لوگ نہیں نکلیں گے. لوگوں کے گھروں میں اس وقت بے روزگاری ہے, بھوک ہے, وہ زندگی کی جنگ اس وقت لڑ رہے ہیں, بقا کی جنگ لڑ رہے ہیں. وہ آپ کے لیے کبھی بھی میدان میں نہیں آئیں گے. ہاں, عمران خان کے لیے لوگ مر مٹنے کے لیے تیار ہیں. آج بھی آپ کیمرے لے کر جائیں نا مارکیٹس میں لاہور کی, وہ بہت سارے پاکستان میں یہ جو ہمارے جو جونیئر صحافی آپ کو پاکستان میں لے کے بڑا زبردست کام کر رہے ہیں, کمال کام کر رہے ہیں. ہمت چاہیے جی. وہ جاتے ہیں, چاہے وہ بلوچ دھرنا دے کے بیٹھے ہیں, چاہے وہ ان کے اپنے حلقے ہیں, کیمرہ مائک ان کے آگے جب کسی بھی شخص کے سامنے کرتے ہیں تو وہ رونے لگ جاتا ہے کہ خدا کے لیے ان ظالموں سے. لوگ بددعائیں دے رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہماری جان چھڑا, جس ظلم یہ لوگ اپنے لوگوں کے ساتھ کر رہے ہیں. ان کا سر جمہوریت سے کوئی تعلق نہیں ہے, جس طرح پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کا جمہوریت سے کوئی تعلق نہیں ہے, ان کا بھی جمہوریت سے کوئی تعلق نہیں. یہ ڈکٹیٹرشپ کی ورسٹ فارم اس وقت پاکستان میں آپ کو نظر آئے گی, جو جمہوری لوگوں کے ذریعے جو سمجھتے ہیں کہ ہم جمہوری ہیں, ہمارے اوپر مسلط کر دی گئی. ڈکٹیٹرشپ شاید اچھی ہو جس میں اعلان ہوتا ہے کہ بھائی میں آ گیا ہوں, لیکن یہ لوگ جو ہیں ان کے ساتھ ہاتھ ملا کر یہ ایک مکروہ سیاست پاکستان میں آپ کو کرتے ہوئے نظر آئیں گے. ان کا جمہوریت سے کوئی تعلق نہیں ہے, ان کا پاکستان کی عوام سے کوئی تعلق نہیں ہے. ہاں, ان کا گیٹ نمبر 4 سے اب بہت گہرا تعلق ہے. اب پاکستان کے اندر پیپلز پارٹی ہو جی, یا نون لیگ ہو, یا کوئی اور دوسری جماعت, اور جو ان کی بی ٹیمز ہیں استحکام پاکستان یا باقی جماعتیں, یہ اپنی بقا صرف گیٹ نمبر 4 کی وجہ سے ہی اسے قائم دائم رکھ سکیں گے. ادروائز ان فیوچر بھی انہوں نے جب بھی الیکشن میں جانا ہے اور مرہون منت ہوں گے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی, اور دیکھیں آپ نے ڈیل کی, اب اقتدار میں آ گئے, اب آگے آپ کیا کریں گے؟ اب تو آپ کے پاس کچھ بچا ہی نہیں ہے دینے کے لیے. 26ویں ترمیم میں سب ان کو آپ نے حق دے دیا. ایک چیز بچی ہے کہ آئین کے اندر لکھ دیا جائے کہ آج کے بعد ملک کا جو سربراہ ہے وہ فیلڈ مارشل ہوگا. اس کے علاوہ اب آئین کے اندر کچھ نہیں بچا. کیا نواز شریف یہ بھی دینے کے لیے تیار ہیں؟ یہ جو مری میں میٹنگز ہوتی ہیں لان کے اندر, جس سے پاکستان میں کچھ لوگوں نے رپورٹ بھی کیا, نون لیگ کے صحافی یہ بتاتے ہیں کہ چلتے پھرتے لان کے اندر ایک میٹنگ ہوئی ہے جی, اور پریشانی تھی. اب وہ کیا پریشانی ہے وہ ہاؤس آف شریف زیادہ بہتر بتا سکتا ہے. ویورز, مظہر برلاس نے ایک چیز رپورٹ کی ہے, کاشف عباسی کے گھر کیا ہوا,
وہ کیا کہتے ہیں یہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں۔ مظہر برلاس کے مطابق گزشتہ روز کاشف عباسی کے گھر دعائیہ تقریب میں اہل صحافت بھی تھے اور سیاستدان بھی۔ خطاب کرتے ہوئے مولانا طارق جمیل نے اسلامی تاریخ کے ظالم حکمرانوں کا تذکرہ شروع کر دیا۔ فلاں کا چہرہ بھی مرتے وقت سیاہ ہو گیا۔ ظالم حکمرانوں کا ذکر کرتے کرتے موجودہ ظالم حکمرانوں کی بات چھڑ گئی۔ جو ہی عہد حاضر کے کرپٹ اور ظالم حکمرانوں کا ذکر آتا تو دوسری صف میں بیٹھے ہوئے سینیٹر عرفان صدیقی سر کو نیچے کر لیتے۔ قمر زمان قاہرہ بہانے کے طور پر سر نیچے کر کے موبائل فون دیکھنا شروع کر دیتے۔ شاہد خاقان عباسی حیران نظر آئے جبکہ اپنے شاہ جی مشاہد حسین سید ہر جملے پر واہ واہ کرتے دکھائی دیے۔ بلکہ جب تقریر ختم ہوئی تو مشاہد حسین سید نے مولانا طارق جمیل سے کہا کہ آج تے تسی کڑاکے ہی کر دیتے ہیں۔ تو سر کڑاکے ان کا نکالنے کا وقت ہوا جاتا ہے۔ جس ملک کے اندر آپ کی ریاست آپ کو تحفظ فراہم نہیں کر سکتی، اس ریاست کے حکمرانوں سے یہ سوال ہوگا اور ضرور ہوگا۔ جس ملک میں زائرین کو سیکیورٹی مہیا نہیں کی جا سکتی، آپ بلوچستان سے سفر نہیں کر سکتے، یار بلوچستان پاکستان کا کیا حصہ نہیں ہے؟ اگر وہاں کے حالات خراب ہیں تو حالات ٹھیک کس نے کرنے ہیں؟ 78 برسوں میں آپ کی ذمہ داری تھی۔ یہ میری یا ہمارے ملک میں ہر اس پاکستانی کی ذمہ داری تو نہیں ہے جو آپ کے رحم و کرم پر ہے، حالات کے رحم و کرم پر ہے۔ اور زائرین کی جانے پر پابندی کا یہ حکم نامہ جاری کیا گیا ہے جی، اور اعلان ہوا کہ زائرین اس وقت اربین کے لیے ایران اور دیگر ممالک براستہ کوئٹہ نہیں جا سکتے چونکہ سیکیورٹی خدشات ہیں۔ مجلس وحدت المسلمین نے زائرین کے لیے اربین پر زمین راستوں پر پابندی کے خلاف ملک گیر احتجاج کا جی اعلان کر دیا ہے۔ علامہ راجہ ناصر عباس نے کہا کہ ہم ہرگز غیر قانونی، غیر آئینی اور غیر اخلاقی اقدام کو قبول نہیں کریں گے۔ مذہبی آزادی پر قدغن لگانا آئین کے آرٹیکل 20 کے خلاف۔ بھائی جان یہاں پر تو بہت سارے آرٹیکلز کو یہ گھوڑ کے پی چکے ہیں، آپ کس آرٹیکل 20 کی بات کرتے ہیں؟ یہاں پر سارے آرٹیکلز انہوں نے ایک بڑے آرٹیکل کے نیچے دبا دیے۔ زائرین کی گمشدگی کے بیان پر وزارت مذہبی امور کو معافی مانگنی چاہیے، اور وہ یہ کہتے ہیں جی کہ وہاں جا کر غائب ہو جاتے ہیں، یہ پاکستان واپس نہیں آتے۔ اب پرابلم اس کے اندر یہ ہے کہ جو زائرین یہاں سے جو ریلیجس پرپزز ہیں اس کے لیے آپ جا رہے ہیں تو آپ انہیں کیوں سہولیات فراہم نہیں کر رہے؟ اب ہر بندہ جہاز کا ٹکٹ تو برداشت نہیں کر سکتا۔ ویورز، گلگت بلتستان سے کراچی تک پورے ملک میں دھرنے اور پرامن احتجاج کا اعلان کر دیا گیا ہے، اور زائرین کو روکنے کے لیے کسی سٹیک ہولڈر سے مشاورت کیوں نہیں کی گئی؟ زائرین نے ٹکٹ، ہوٹلز، ویزوں کی مد میں 50 ارب روپے انویسٹ کیے۔ ویسے حیران کن بات یہ ہے کہ آپ نے اکثر ویڈیوز دیکھی ہوں گی، خیر مجھے تو یہ بات پہلے بھی معلوم تھی، محسن نقوی صاحب کا بھی تعلق جو ہے وہ خود بھی اہل تشیع ہیں، تو ان کو تو یہ بات معلوم تھی کہ ایک انتہائی امپورٹنٹ ایونٹ آنے والا ہے، تو اس سے پہلے یہ اعلان کر دیا جاتا، لیکن عین وقت انہوں نے یہ کیوں ایسا کہا، پابندی لگا دی گئی، اور اب احتجاج کی بات ہو رہی ہے۔ جو لوگ براستہ روڈ سفر کرتے تھے انہوں نے مختلف ایجنٹس کو ٹکٹس اور دیگر اخراجات ادا کر دیے، اس کے علاوہ ہوٹل تک بکنگ ہو گئی، لوگوں کا اربوں کا نقصان ہوگا۔ دوسری طرف جی حکومت کے لیے یہ بہت بڑا سوالیہ نشان ہے کہ وہ لوگوں کو سیکیورٹی کیوں مہیا نہیں کر رہی، اور یہ ان کا ایک ٹیسٹ کیس ہے۔ اگر ہم اپنے ملک میں بحفاظت سفر نہیں کر سکتے تو پھر اس حکومت کو گھر جانا چاہیے۔ اگر ملک کے اندر بے روزگاری ہے اس حکومت کو گھر جانا چاہیے۔ اگر ملک کے اندر ہمارے لاہور شہر کے اندر جان و مال اور ہمیں سیکیورٹی کوئی مہیا نہیں کر سکتا، لاہور میں بھی جی بڑی وارداتیں بڑھ گئی ہیں، پنجاب کے اندر وارداتیں، اور جو کچھ کچے کے اندر ہو رہا ہے وہ لاہور میں آپ کو ڈے لائٹ کے اندر سب کچھ جو ہے ہوتا ہوا نظر آئے گا۔ اب آپ دیکھیں نا پچھلے 2-3 دنوں سے کچھ ایسی ویڈیوز آ رہی ہیں، ایک فیصل آباد کی ہے، کہیں اور کی ہے، جس میں ایک ذہنی مریض شخص جو ہے وہ بچیوں کے ساتھ کیا کر رہا ہے۔ تو پاکستان کے اندر اگر آپ ہمارے بچے محفوظ نہیں ہیں، ہم سفر نہیں کر سکتے، تو پھر آپ کس طرح سے باہر کی دنیا کو یہ کہیں گے کہ جناب انویسٹمنٹ کریں، پیسہ لے کر آئیں پاکستان کے اندر؟ تو سر یہ صرف ایک ڈرامہ ہے نا، اور کیا ہے؟ سرمایہ کاری آ رہی ہے پاکستان میں، بھائی پہلے پاکستان میں بے روزگاری تو ختم کرو، پھر سرمایہ کاری بھی آ جائے گی۔ سر یہ حکومت جو ہے نا یہ صرف قرض پہ چلے گی، اور یہ دھکا سٹارٹ ہے، اور دھکا کون لگا رہا ہے؟ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ لگا رہی ہے۔ میں بھی آپ کو نا اسی حکومت کا ایک نیا سکینڈل، اور خبر یہ ہے آڈیٹر جنرل نے اسے رپورٹ کیا پارلیمنٹ کی پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے سامنے کہ چینی کے موجودہ بحران میں شوگر ملز مالکان نے 300 ارب روپے سے زیادہ کمائے۔ تو اگر جنید اکبر یہ سوال کر رہا ہے کہ بتاؤ کہ وہ 40 خاندان کون سے ہیں جو چینی کے اوپر قابض ہیں، جو اس ملک کے اوپر قابض ہیں، جو مافیاز ہیں، جو آپ کی اور ہماری زندگی پر قابض ہے، اگر ان کے بس میں ہونا تو یہ ہماری سانسیں بھی ہم سے چھین لیں اور ان کی مرضی سے
पाकिस्तान की आवाम सांस ले और हमारी सांसों के ऊपर भी ये टैक्स लगा दें अगर इनके बस में होता। राज़ी खुदा की ज़ात है, लेकिन इन खानदानों ने जिस तरह से पाकिस्तान की आवाम का पैसा देखे, और जो सबसे अहम बात है ना कि इन खानदानों के स्कैंडल्स भी छोटे नहीं हैं, स्कैंडल्स भी बड़े बड़े हैं। जैसा कहते हैं ना हुक्मरान खानदान, हम पैदा ही हुक्मरान हुए थे, सरिया लगाते लगाते ये मुल्क के ऊपर काबिज हो गए। और स्कैंडल्स देखें, $100 मिलियन। यार आप, मुझे तो इतना ही नहीं पता, और आप दोस्त ज़रूर कमेंट सेक्शन में लिखिएगा कि $100 मिलियन के अंदर सिफर कितने होते हैं। मुझे तो ये भी नहीं पता कि पाकिस्तानी इसको कन्वर्ट करें कितने पैसे बन जाते हैं। तो इनका नुकसान भी इतना है। आप इमेजिन करें कि जिनका नुकसान $100 मिलियन का होगा तो उनके पल्ले इससे ज़्यादा कितने पैसे पड़े होंगे। ऐसा तो नहीं हो सकता कि सारे पैसे चुके ला दो। $100 मिलियन आपका था, कहाँ से आया, किसका था, कैसे लगाया गया, ये तमाम सवाल आते हैं। तो व्यूअर्स, पाकिस्तान के हालात का जिम्मेदार पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट नहीं है, पाकिस्तान की सियासी जमातें नहीं हैं। अगर आज जेल के अंदर इमरान खान अगर अपने हिस्से की जंग लड़ रहा है तो आप क्या कर रहे हैं, हम क्या कर रहे हैं? आज के हालात का जिम्मेदार पाकिस्तानी खुद है। तो ये स्कैंडल जो निकल रहे हैं ना, ये हमारी बेहिसी की वजह से है, कोई पूछने वाला नहीं। इदारे उनके साथ मिल गए और चौकीदार उनके साथ खड़ा है, तो सर फिर मुल्क के अंदर इसी किस्म के स्कैंडल्स जो हैं वो निकलेंगे। भारतीय लोकसभा में जो एक ड्रामा हुआ, ये भी मैं आपके साथ क्विकली शेयर कर दूं। और पहलगाम, राहुल गांधी ने कहा कि पहलगाम हमले के बाद किसी मुल्क ने भी पाकिस्तान की मजम्मत नहीं की, बल्कि उनके फील्ड मार्शल पाकिस्तानी आर्मी चीफ ने अमेरिकी सदर ट्रंप के साथ लंच किया। वज़ीर-ए-आज़म मोदी की जरूरत नहीं कि वो सदर ट्रंप को झुटा सकें। ऑपरेशन सिंदूर मोदी के इमेज को बेहतर बनाने के लिए किया गया। मोदी हुकूमत ने चीन और पाकिस्तान के बढ़ते ताल्लुकात से मुतल्लिक मेरे बयान किए गए तहफ़्फ़ुज़ात को नज़रअंदाज किया। पाकिस्तान और चीन अब भारत के खिलाफ मुत्तहिद हो चुके हैं। चीन पाकिस्तान को जदीद टेक्नोलॉजी दे रहा है, और ट्रंप का मोदी को नया झटका। ये बता देता हूँ जी, एक बताया जाता है जी कि सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मोदी सरकार को सफारती महाज पर एक और झटका देते हुए खालिस्तान तहरीक के हामी तंजीम सिख फॉर जस्टिस के रहनुमा गरपन सिंह पन्नू को ख़त लिख दिया है जी। ख़त में सदर ट्रंप ने अमरीकी शहरियों के हकूक़ और सलामती के लिए लड़ाई जारी रखने के अज़्म का अदा किया। ये वही है जिन पर भारत हमला कर चुका है इन कनाडा। और ट्रंप ने तजारती मुआहिदा, वो कहते हैं कि अगर ना हुआ तो भारत पर 25% टैरिफ जो हम लगाएंगे, और ये रवां साल के आखिर तक चीन के सदर से मुलाकात भी हो सकती है। अच्छा, मैं आपको ना क्विकली इसके अंदर जो कैच है बता देता हूँ। मोदी डोनाल्ड ट्रंप से क्यों नहीं मिलता? उसने वैसे बयान दिया लोकसभा में खड़े होकर, कहा कि मैं मसरूफ़ था अपनी फोर्सेस के साथ, तो मैंने डोनाल्ड ट्रंप का फ़ोन नहीं उठाया। तो मैंने बाद में फ़ोन करके उन्हें कहा कि जी आपका फ़ोन आया था, बताएं क्या हुआ। अच्छा, ये क्यों अवॉइड कर रहा है? 27 मरतबा, मोर देन 27 टाइम्स डोनाल्ड ट्रंप ने इस बात का जिक्र किया कि वो पाक भारत जंग के अंदर उनका क्या किरदार था। तो अगर ये चाहें भी तो अपनी इस जो इनकी इस वक्त जो चीज़ इनके लिए बाइस शर्मिंदगी है, इसे मिटा नहीं सकते। तो इन्होंने अपने आप को डिस्टेंट कर लिया है डोनाल्ड ट्रंप से, और वो दूर हो गए हैं। क्योंकि अगर मुलाकात हो गई तो ऑब्वियसली वो कहेंगे कि भाई मैं तो 27 से 28 मरतबा कह चुका हूँ कि मैं तुम्हारी जंग जो है वो रुकवाई, तो तुम मानते क्यों नहीं हो? लेकिन डोनाल्ड ट्रंप के हवाले से वो यहाँ तक मान गए कि जनाब फ़ोन आया और मुझे बताया गया कि पाकिस्तान भारत के ऊपर एक बड़ा हमला करने वाला है। चलें, आपने मान तो लिया कि हम तैयारी कर रहे थे और आपके ऊपर एक बड़ा हमला हो सकता था। और पाकिस्तान का जो न्यूक्लियर आर्सेनल है, अगर भारत ने कभी भी पाकिस्तान के ऊपर मैली आंख डाली तो भाई पाकिस्तान पीछे नहीं हटेगा। ये बात आपको याद रखनी है। हमारी आज की निश्चित थी। अपने कमेंट्स जरूर भेजें, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। इजाज़त दीजिए। अल्लाह के